يا عين خلي دمعك يجري يا عين ام روح وعمري بينا بابا انكم بعد میں انجمن دربار فاطمہ انكم بعد میں انجمن جعفریہ سندھ جو بہترین ہوئے خان جاوید حسین جعفری ازادان کے اے بدلان کے گزارش ہے مہربانی کرے تاں کنا دارے جے ازادان بیٹھن گزارش ہے امام بارگاہ میں کافی جگہ ہے اے اسا کے یہ اعلان کرنا تو پہلے تا 20 تاریخ محرم جی جو پروگرام تھیو ان میں الگ الگ حلقہ لگا یہ مناسب کون پہ سمجھوں تو وہیں اساں کے الگ حلقہ آئے ان کے کرے نمبر وائز نوے خانی کئی سے تاں جے تاں سا یہ پروگرام شداد کوٹ میں تھیندڑا اے تا سبن نوے خانی دی مہربانی ہے کہ سارا تاں کہ تو بسم اللہ یا حسین یا حسین زندہ سے رہا ہو کر جس دم جب کربلا میں پہنچے حرم ناکے سے گری زینب دکھیا اور زخمی رکھتی قدم رو کر غازی سے کہنے لگی بابا نے مجھے سمجھایا تھا اے بیٹی گھر میں پیدل چل چلنا ہے تجھے میلو تنہا او میرے غازی غیرت والے او میرے غازی غیرت والے ہاں میری چادر کے رکھوالے ہاں مجھے گر کے سنبھلنا آ گیا مجھے پیدل چلنا آ گیا میڈویر نہیں کوئی تھوڑے تم گھر بچ ٹرنا سکھلا کر ایک آسیا زینب دار ہو سنگتائی دور دے بچ امت نانے دیتو اللہ اکبر یا حسین میں پیدل ٹرنا سکتی ہوں میں دا بابا میں پیدل ٹرنا سکتی میں دا بابا مجھے بیر نہیں کوئی تھوڑے جیبانی دے
ਹੋਮਣ ਵੀਰ ਅਥਾਰਾ Thank you.
ਹਾਂਜੀ।